जमात मुखालिफिन ने आपकी खिदमत में अर्ज करें कि इस दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई है, तो इस दिन बहुत ही जो है मुसीबत का दिन है, और ये नहस दिन है, और ये कोई बरकत का दिन नहीं है। और अहले बैत ताहिरीन अलैहिमुस्सलात वस्सलाम का फरमान है कि जो इस दिन रोज़ा रखता है उसका सवाब उतना ही होगा जो इब्न मरजाना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि जो हसन अल यारी साहब कहते हैं कि 10 मुहर्रम का रोज़ा रखना बिदअत है और बहुत सख्त गुनाह है। तो इसके साथ हम आपको दूसरी वीडियो दिखाएंगे कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब कहते हैं कि इस दिन के रोज़े के बहुत बड़ी सवाब है और अजर है। तो हम आपको पहले दिखाएंगे हसन अल यारी साहब का वो वीडियो जो कहते हैं कि 10 मुहर्रम का रोज़ा रखना बिदअत है। तो पहले ये वीडियो देखें। तो हसन अल यारी साहब तो ये कहते हैं कि तो हमारे नज़दीक इसका कोई फजीलत नहीं है आशूर के रोज़े का ओके, बल्कि हमारे नज़दीक बल्कि हमारे यहाँ अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि ये अहादीस सब मनगढ़ंत हैं कि ये कि इस दिन की रोज़े की बरकत है, उस दिन के रोज़े की फजीलत है। मैं आप दोस्तों आपने देख लिया कि हसन अल यारी ने 10 मुहर्रम का रोज़े को बिदअत और हराम कहा है। तो अब हम आपको दिखाएंगे मुफ्ती तारिक मसूद साहब की वीडियो कि वो 10 मुहर्रम के रोज़े में मुहर्रम के हवाले से एक बात कर लूँ। ये 10 मुहर्रम का रोज़ा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आशूरा का रोज़ा मुझे अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा है। तो बड़ी फजीलत है। रमज़ान के बाद सबसे ज़्यादा फजीलत आशूरा के रोज़े की है, 10 मुहर्रम का रोज़ा। समझ रहे हैं? मुहर्रम में हमें शरीयत ने क्या करने का हुक्म दिया है, इस्लाम क्या कहता है? पहली बात, इस्लाम ये कहता है कि मुहर्रम में रोज़े रखना दूसरे महीनों की निस्बत ज़्यादा सवाब। रमज़ान के बाद तो ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े रखें, और स्पेशली 10 मुहर्रम का रोज़ा 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा, ये और ज़्यादा सवाब है। पूरे मुहर्रम नहीं रखे जाते तो क्या करना है, 10 मुहर्रम का रखना है। हदीस में आता है कि आपने हुक्म दिया 2 रोज़े मिला के रखो, क्योंकि यहूदी जो थे वो 1 रोज़ा रखते थे, सही है ना? तो यहूदियों से मुशाबहत से बचने के लिए हमें हुक्म दिया कि उसके साथ एक और रोज़ा मिलाएं। तो उलमा ये कहते हैं कि आजकल यहूदी 10 मुहर्रम का रोज़ा नहीं रखते, तो अब मुशाबहत ख़त्म हो गई है। तो अगर कोई 9, 10 या 10, 11 का रख ले तो अच्छी बात है, नहीं तो सिर्फ 10 मुहर्रम का भी रख ले तो भी इंशाअल्लाह पूरा पूरा सवाब मिलेगा, क्योंकि अब इसमें मुशाबहत रही नहीं है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? ये करने का काम है। दूसरा काम, मुहर्रम में गुनाह दूसरे महीनों की निस्बत ज्यादा, उसकी कबाहत ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि 4 महीने मोहतरम है, शव्वाल, ज़ीक़ात, ज़िलहिज और ज़ीक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम और रजब। ये 4 महीने जो हैं इस्लाम में अशहुर हुरम कहलाते हैं। कुरान कह रहा है फला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम, इनमें अपनी जानों पे जुल्म मत करो। ये मातम करना भी तो जुल्म है ना अपनी जान पे। तो अल्लाह ने फरमाया इन 4 महीनों में अपनी जान पे जुल्म मत करो। किसी भी तरह से जुल्म हो, जिस्मानी जुल्म हो, रूहानी जुल्म हो। जिस्मानी जुल्म मातम करके भी हो सकता है, और अंगारों पे चल के भी हो सकता है, अपने आप को पीट के भी हो सकता है। रूहानी जुल्म क्या है? गुनाह कर का। तो ना गुनाह करने की इजाजत, ना किसी और तरह से। आम महीनों में भी जुल्म की इजाजत नहीं है, ना अपने ऊपर और ना किसी और पर। तो इन 4 महीनों में जुल्म की नौयत बढ़ जाती है। समझ रहे हैं? ये एक मुहर्रम की फजीलत है इस्लाम में। और तीसरी फजीलत जो मुहर्रम की, जो बाज़ रिवायात से साबित है, यानी जो फजीलत तो नहीं कहेंगे उसको, जो मुहर्रम में करने का काम है, वो बाज़ हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आशूरा के दिन अपने अहलो अयाल पर दस्तरखान को वुसअत दो, इससे रिज़्क़ में बरकत होती है। लेकिन ये जो हदीस है ये ज़ईफ़ है, सनद के लिहाज से पावरफुल और मजबूत नहीं है। बाज़ उलमा ने कहा कि इस कसरत तुरुक़ की वजह से हसन के दर्जे को पहुंच गई है। हमारे ही बाज़ अकाबिर उलमा की राय है, उलमा जो बर्रे सगीर के उलमा, बड़े बड़े उलमा हैं, मैं नाम नहीं जिक्र करता, लेकिन बहुत बड़ी अपर लेवल के उलमा हैं, उनकी राय ये है कि ये ज़ईफ़ इतनी ज़ईफ़ नहीं है कि बिल्कुल ही मुस्तरद कर दी जाए।
ٹھیک ہے نا, اور تعدد طرق کی وجہ سے درجہ حسن کو پہنچ گئی ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی, جن کو سعودی عرب میں بہت فالو کیا جاتا ہے, ان کی رائے اور سلفی علماء کی رائے, جو سعودی عرب کے العثیمین, بن باز وغیرہ تھے, ان کی رائے یہ کہ یہ حدیث بالکل صحیح نہیں ہے اور اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ دسترخوان کو وسیع کیا جائے اور عاشورہ کے دن کھانا کھلایا جائے. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ لیکن جو دوسری طرف معتدل علماء, معتدل سے مراد میں ان کو برا نہیں کہہ رہا, لیکن وہ انہوں نے حدیث کی جو, اب اگر آپ سندوں کی تحقیق کریں گے تو اس کو بالکل من گھڑت قرار دینا درست نہیں ہے. اگر سندوں کی تحقیق کریں گے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی, جو ہمارے لیے قابل احترام ہے, انہوں نے اس حدیث کو رد کرنے میں تھوڑا مبالغہ سے کام لیا, غلو کیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. تو ضعیف روایتیں ہیں لیکن کثرت طرق کی وجہ سے درجہ حسن کو پہنچ گئی ہے. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ اس وجہ سے بعض علماء کی رائے, بلکہ اکثر, بلکہ جمہور کی رائے یہی ہے کہ محرم میں اگر کوئی اپنے بچوں کو جمع کر کے اچھا کھانا کھلا دیتا ہے 10 محرم کو, اور یہ حلیم شاید یہیں سے نکلا ہے, میں شاید یہیں سے نکلا ہے کہ یوں وہ اچھا کھانا ہو جائے گا, تو وہ کہتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ایک بات جو دوسرے علماء کہتے ہیں, جو میری بھی سمجھ میں آتا ہے, بلکہ میں نے پہلے کہیں پڑھا تو نہیں, میرا دماغ اس طرف گیا, لیکن اس کی تائید میں علماء کے فتاوی مل گئے. دیکھو, اگر کوئی حدیث ضعیف ہو یا حسن ہو تو صرف حسن ہونا کافی نہیں ہے, یہ دیکھا جائے گا کہ یہ دوسری صحیح حدیثوں سے ٹکرا تو نہیں رہی ہے. یہ بھی ایک فقہ کا اصول ہے کہ اگر ایک کمزور چیز ہے لیکن وہ طاقتور دلیل سے ٹکرا رہی ہے تو پھر اس کمزور چیز کو بالکل رد کیا جائے گا. تو عاشورہ کے دن روزہ رکھنے کا حکم ہے, یہ بالکل بخاری مسلم کی صحیح حدیث سے ثابت ہے. اور جو کھانا کھلانے والی روایت ہے وہ اس ٹکر کی نہیں, اس کو تو ابن تیمیہ جیسے محقق نے بالکل ہی کالعدم قرار دے دیا, بعض عرب علماء نے بھی بالکل کالعدم قرار دے دیا, اگرچہ ہماری رائے ہے کہ بالکل کالعدم نہیں ہے, لیکن بہرحال اس میں محدثین کا بڑا اختلاف ہوا ہے. جبکہ روزہ رکھنے والی جو روایات ہیں وہ بالکل بے غبار ہیں, ان کو سب صحیح مانتے ہیں. تو کھانا کھلانا اور روزہ جمع, بولو بھائی, نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ اگر وہ روزے کا دن ہے تو کھانے کا دن نہیں ہے, کھانے کا دن ہے تو روزے کا نہیں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ کی رائے یہ ہے کہ بعض لوگوں نے شیعہ کی مخالفت میں غلو کیا ہے. شیعہ نے اس دن کو چونکہ منحوس بنا دیا 10 محرم کو, تو انہوں نے مخالفت میں اس دن کو ایک سیلیبریٹ کرنے کے لیے نا کھانا کھلانے کا حکم دے دیا کہ ہم منحوس نہیں سمجھتے بلکہ اس کا کیا کریں گے, اپوزٹ, کہ کھاؤ اور کھلاؤ. تو انہوں نے کہا یہ بھی غلو ہوا ہے دوسری طرف. بھائی منحوس نہیں ہے, مبارک ہے ہماری نظر میں, لیکن اتنا مبارک کہ اس میں کھانا کھلانا, اور یعنی عید والا عنصر کھانا کھلانا تو عید کے دن ہوتا ہے نا, تو عید نہیں ہے بہرحال. تو یہ بھی بڑی جاندار بات, اگرچہ یہ عقلی دلیل ہے, مگر یہ ایسی نہیں ہے کہ بالکل اس کو کالعدم قرار دے دیا جائے. تو اب علماء نے دونوں حدیثوں کو تطبیق کی کوشش کی, علماء نے, کہ بھئی کھانا بھی کھلاؤ اور روزہ بھی رکھو, افطاری میں کھلا دو, سحری اور افطاری میں. تو بات یہ ہے کہ افطاری میں اگر آپ کھلائیں گے تو وہ 11 محرم شروع ہو چکی ہوگی, وہ 10 محرم, بولو بھائی, نہیں رہے گی. دوسرا, سحری میں جو کھلانے کا مسئلہ ہے نا, سحری میں, تو سحری میں جب ہم کوئی کہتے ہیں نا فلاں دن یہ کام کرنا ہے, فلاں دن, تو اس سے لغت میں جو ذہن میں متبادر ہوتا ہے نا وہ دن کا وقت ہے, وہ 3:30 پونے 4 کا وقت نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ جو لوگ اس حدیث پر عمل کرتے ہیں عاشورہ والی, وہ دن میں کھانا کھلاتے ہیں, دوپہر کے ٹائم لنچ کرتے ہیں. وہ افطاری میں تو ویسے ہی دسترخوان وسیع ہوتا ہے بھوک کی وجہ سے. ارے بابا, وہ تو ویسے ہی بچوں کو جب روزہ رکھا ہوا ہے تو اچھا کھلاؤ, سحری اچھی کراؤ, اور افطاری وہ تو ویسے ہی بھوک کی وجہ سے, رمضان میں دیکھو نا کیسے کھلے دسترخوان ہوتے ہیں. تو میں نے بڑی کوشش کی دونوں حدیثوں کو جمع کریں, لیکن تکلف کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. تو فقہ کا ایک اصول ہے کہ جب کوئی بے غبار صحیح حدیث ہوتی ہے اور اس سے ایک اصول ثابت ہو رہا ہے, تو اس کے مقابلے میں اگر کمزور روایت آئے گی جو اس سے ٹکرا رہی ہوگی, تو اس کمزور روایت کو, اگرچہ وہ موضوع من گھڑت نہیں ہے, لیکن اس کمزور کو اس صحیح حدیث کی مخالفت کی وجہ سے, بولو بھائی, رد کر دیا جائے. اس لیے میرا نالائق کا موقف یہ ہے, میں بہت نالائق ہوں, میں اتنی بڑی بڑی باتیں کرتا نہیں ہوں, لیکن ساڑی عقلچ یہ چیز آندھی نہیں ہے کہ بھائی جو روزے کا دن ہے وہ بھوکے پیاسے رہنے کا دن ہے, وہ کھانے کھلانے کا
نہیں ہے. افطاری میں تو ویسے ہی کھاؤ بھی کھلاؤ بھی. تو اور اس کا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگوں نے اس کھانا کھلانے کے چکر میں روزے چھوڑ دیے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ جب حلیم پکے گا تو کون روزہ رکھے گا بھائی؟ ساری رات گھوٹا لگے گا حلیم کا کہ کل دسترخوان وسیع کرنا ہے, تو پھر روزہ گیا, وہ تو تیل لینے گیا, روزہ کون رکھے گا روزہ؟ تو وہ حدیث, صحیح حدیث کی بالکل اس میں ٹائٹ قسم کی مخالفت ہو رہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو نالائق کی رائے, پھر بھی اگر کوئی دوسرے علماء کی رائے کو فالو کرتا ہے تو کھائے بھی کھلائے بھی. میں کہتا ہوں جو مضبوط چیز ہے اس